بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز میں مردوں کا سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز میں اگر کوئی بات پیش آ جائے تو مردوں کو سبحان اللہ کہنا اور عورتوں کا ہاتھ پر ہاتھ مارنا چاہیے، یعنی تالی بجا کر امام کو اطلاع دینی چاہیے۔ تالی سیدھے ہاتھ سے نہیں بلکہ سیدھے ہاتھ کو الٹے ہاتھ پر مار کر۔